अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ तलबा, मैं आपका दोस्त इमरान अपने चैनल करीम क्लासेस में आप तमाम ही का खैर मकदम करता हूँ और दिल की गहराइयों से इस्तकबाल करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम ही अपनी जगह खैर व आफियत से होंगे और खुश व खुर्रम ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। मेरे अज़ीज़ तलबा, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास 11th की, जो आपकी निशान में शामिल है गज़ल ख्वाजा मीर दर्द साहब की। तो आज इस गज़ल की तसरी बहुत ही आसान ज़बान में मैं आपको समझाने वाला हूँ। यकीनन ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव रहेगा। वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर तो आपको करना ही करना है। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी ज़रूर करके जाइएगा, क्योंकि आपका एक सब्सक्रिप्शन मेरे हौसलों को बुलंद करता है। तो चलिए बगैर वक्त जाए कि आगाज़ करते हैं आज के इस वीडियो का और देखते हैं कि ख्वाजा मीर दर्द साहब की जो गज़ल है उसमें कौन से अशार हैं, उनकी तसरी किस तरीके से आपको करनी है। क्योंकि कई दफ़ा एग्ज़ाम में इस गज़ल से कोई भी शेर पूछ लिया जाता है और उसकी तसरी आपको शायर का हवाला देते हुए लिखनी होती है। तो सभी बातें आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। यकीनन ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं, ख्वाजा मीर दर्द, इनकी वलादत हुई थी 1721 में और 1785 में इनका इंतकाल हो गया था। इस फ़ानी दुनिया से ये रुखसत हो गए थे। ठीक है, इनका पहला जो शेर है इस गज़ल का, जो कि आपकी निशान में शामिल है, हमारा पहला शेर है, उसकी तसरी और शायर का हवाला दोनों मैं आपको बताऊंगा और आगे वाले जितने भी शेर हैं, असार हैं, उनकी सीधी तसरी मैं आपको बता दूंगा ताकि बार बार इन चीज़ को रिपीट करने की ज़रूरत ना पड़े। ठीक है, तो हमारा पहला शेर है, और जो समा कहाँ तेरी वसअत को पा सके, मेरा ही दिल है वो कि जहाँ तू समा सके। बड़ा प्यारा शेर है ख्वाजा मीर दर्द साहब का और ये मतला भी है गज़ल का, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं मतला किसे कहते हैं। गज़ल का पहला शेर जिसके दोनों मिसरे हम रदीफ़ और हम काफ़िया होते हैं तो उसे हम मतला कहते हैं, है ना। तो ये बात आपको पता होना चाहिए। अब इसकी तसरी देख लेते हैं। तसरी करने से पहले मैं आपको बता दूं शायर के बारे में थोड़ा सा हवाला देते हैं कि ख्वाजा मीर दर्द साहब जो है वो एक तरीके से इन्हें सूफ़ी शायर की शक्ल में इन्हें तस्लीम किया जाता है। सूफ़ी शायर इन्हें माना जाता है, तसव्वुफ़ के बड़े शायर इन्हें तस्लीम किया जाता है। ठीक है, अब देख लेते हैं शायर और सिंह का हवाला क्या है। ये शेर हमारी दरसी किताब गुलिस्तान अदब में शामिल ख्वाजा मीर दर्द की गज़ल से माखूज़ है। यानी इस तरीके से आपको लिखना है। अगर एग्जाम में आपसे पूछा जाए, कोई भी शेर आपको दे दिया जाए, उसकी तस्रीह आपको करनी हो, तो शायर के हवाले में आप इस तरीके से लिखेंगे। ये शेर हमारी दरसी किताब गुलिस्तान अदब में शामिल ख्वाजा मीर दर्द की गज़ल से माखूज़ है। माखूज़ मतलब लिया गया है। ख्वाजा मीर दर्द को तसव्वुफ़ का अहम शायर कहा जाता है। ये ख़ास बात है। यानी ख्वाजा मीर दर्द साहब जो हैं इन्हें सूफ़ी शायर माना जाता है। तसव्वुफ़ का अहम शायर इनको तस्लीम किया जाता है। इनकी शायरी का बड़ा हिस्सा इश्क हकीकी के उनासिर से लबरेज़ है। यानी ज़्यादातर इन्होंने जो शायरी लिखी है, इनकी शायरी में आपको खुदा से मोहब्बत का जिक्र जो झलक है वो आपको इनकी शायरी में आपको देखने को मिलेगी। इसके हकीकी का मतलब होता है खुदा की मोहब्बत। ठीक है, लेकिन इसके साथ साथ इश्क मिजाजी की झलक भी इनके कलाम में देखी जा सकती है। साथ साथ इसके मिजाजी की झलक भी आपको इनके कलाम में मिलेगी। देखो, इश्क हकीकी होता है, उसका मतलब होता है खुदा से मोहब्बत का, और इश्क मिजाजी होता है, उसका मतलब होता है दुनिया वालों से मोहब्बत का। तो दोनों झलकियाँ आपको इनकी शायरी में मिलेंगी, लेकिन ज़्यादातर जो हिस्सा है वो इश्क हकीकी से मुताल्लिक है। ठीक है, खुदा की मोहब्बत को इश्क हकीकी और दुनिया वालों की मोहब्बत को इश्क मिजाजी कहा जाता है, जैसा कि मैंने आपको बता दिया। ठीक है, आगे देख लेते हैं। अब इस शेर की तसरीह क्या है, देखिए। इस शेर में शायर कहता है, गज़ल के इस मतला में, यानी पहला शेर है तो इसलिए मतला कहते हैं इसे, गज़ल के इस मतला में दर्द फरमाते हैं कि ज़मीन व आसमान, अर्ज़ व समा, अर्ज़ का मतलब ज़मीन होता है, ठीक है, समा आसमान हो गया। तो गज़ल के इस मतला में दर्द फरमाते हैं कि ज़मीन व आसमां की वसात भी खुदा को अपने अंदर कैद नहीं कर सकती। देखने में तो ज़मीन और आसमान काफ़ी वसी होते हैं, है ना, काफ़ी बड़े होते हैं, लेकिन यहाँ पर दर्द अपने शेर में फरमा रहे हैं कि ज़मीन और आसमान इतने वसी होने के बावजूद भी खुदा को अपने अंदर कैद नहीं कर सकती। यानी खुदा को अपने अंदर नहीं समा सकते। ठीक है, लेकिन खुदा से इश्क करने वालों का दिल इस कदर वसी होता है कि वो खुदा जो लामहदूद है उसे इबादत के ज़रिए अपने दिल में कैद कर लेते हैं। इस शेर का ताल्लुक़ इश्क हकीकी से है। बड़ा प्यारा शेर है। इसमें शायर ये कहना चाहता है कि ज़मीन और आसमान चाहे कितने ही वसी हों, लेकिन वो भी खुदा को अपने अंदर कैद नहीं कर सकते, खुदा को अपने अंदर नहीं समा सकते। लेकिन इसके बनिस्बत, यानी जो शख्स खुदा से मोहब्बत करता है, जिसके दिल में खुदा से मोहब्बत है, तो खुदा से मोहब्बत होने से वो दिल इतना वसी हो जाता है कि उसके आगे ज़मीन और आसमान जो है वो छोटे पड़ जाते हैं। और जिस दिल में खुदा के लिए मोहब्बत है, उसमें वो इतना वसी है कि खुदा उसके अंदर समा सकता है। यानी वो अपने दिल के अंदर खुदा को कैद कर सकता है, आप यूँ कह सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर दिल को, इंसान ऐसे दिल को जिसमें खुदा की मोहब्बत है, खुदा की मोहब्बत से जो लबरेज़ है, ऐसा दिल ज़मीन और आसमान से बहुत वसी है। ये बात एक तरीके से इस शेर में दर्द साहब ने बताई है। ठीक है, उसकी अहमियत को बताया है। यानी खुदा से मोहब्बत, जिस दिल में खुदा से मोहब्बत है, उस दिल की अहमियत को बताया। एक बहुत बड़ी अहमियत दी है उस चीज़ को।
ٹھیک ہے. اور اس شعر کا تعلق جو ہے عشق حقیقی سے. عشق حقیقی میں نے آپ کو بتا ہی دیا، جس میں خدا کی محبت ہو، خدا کی محبت سے متعلق جو شعر ہوں انہیں بولتے ہیں ہم عشق حقیقی. ٹھیک ہے. تو یہ تھا چھوٹا سا شعر جس کی تفسیر میں نے آپ کو بہت ہی آسان زبان میں سمجھا دی. مجھے امید ہے آپ کو اچھی طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا. اب بات کرتے ہیں ہماری اگلے شعر کی جانب چلتے ہیں. دوسرا شعر ہمارا یہ رہا، یہ بھی عشق حقیقی سے ہی متعلق ہے کہ وحدت میں تیری حرف دوئی کا نہ آ سکے، وحدت میں تیری حرف دوئی کا نہ آ سکے، آئینہ کیا مزال تجھے منہ دکھا سکے. تو اس کی تصریح اس طریقے سے آپ کو لکھنی ہے. اس شعر کا تعلق بھی عشق حقیقی سے یعنی خدا کی محبت سے ہے، اور اس میں شاعر خدا کی وحدانیت کا اقرار کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ خدا واحد ہے، اور اس کا پتہ اس بات سے چلتا ہے کہ آئینے میں بھی اس کا عکس نظر نہیں آتا، کہ کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ دیکھو ایک خدا یہ ہے اور دوسرا آئینے میں ہے. اس طرح دو سمجھنے کا خیال بھی خدا کی وحدت پر نہیں آ سکتا. بہت بڑی بات کہی ہے اس شعر میں شاعر نے کہ وحدت یعنی خدا کو واحد بتایا، خدا کی وحدانیت کا ذکر کیا. یہ خدا اپنے آپ میں ایک ہے، اس کے ساتھ آپ کسی کو شریک کر ہی نہیں سکتے. یہاں تک کہ آئینہ جو ہے اس کی بھی اتنی ہمت نہیں، اس کی بھی اتنی مجال نہیں کہ وہ اپنے اندر خدا کو دکھا سکے. یعنی ایک طریقے سے اگزامپل دیتے ہوئے خدا کی وحدانیت کا یہاں پر شاعر نے ذکر کیا ہے. ٹھیک ہے. اب چلتے ہیں اگلے شعر کی جانب، اور اگلا ہمارا شعر ہے، کاشد نہیں یہ کام تیرا اپنی راہ لے، کاشد نہیں یہ کام تیرا اپنی راہ لے، اس کا پیام دل کے سوا کون لا سکے. بڑا پیارا شعر ہے. اس کی تصریح کچھ اس طریقے سے آپ کو کرنی ہے. اس میں خواجہ میردرد صاحب فرماتے ہیں کہ کوئی بھی قاصد خدا کا پیغام بندے تک نہیں پہنچا سکتا. قاصد بولتے ہیں پیغام لانے والے کو، پیغام پہنچانے والے کو. تو اس میں خواجہ میردرد صاحب فرماتے ہیں کہ کوئی بھی قاصد خدا کا پیغام بندے تک نہیں پہنچا سکتا، یہ کام دل کے سوا کوئی اور نہیں کر سکتا. دل ہی ہے کہ جو محسوس کرتا ہے اور خدا کو چاہتا ہے اور سمجھتا ہے کہ قرب الہی کیا ہے اور خدا کی رضا کیا ہے. یعنی یہاں پہ ایک دم صاف شبدوں میں، صاف لفظوں میں شاعر فرما رہے ہیں. شاعر کہتے ہیں کہ قاصد کا کوئی قاصد ہے نا، یعنی جو پیغام لانے والا ہے وہ خدا کا پیغام بندے تک نہیں پہنچا سکتا. یہ خدا کا پیغام تو یعنی بندہ جو ہے اگر واقعی خدا کا بندہ ہے، اس کے دل میں خدا کے لیے محبت ہے، تو وہ تو کنیکشن اپنے آپ میں ہی جڑا ہوا ہے خدا سے. اسے کسی قاصد کی ضرورت نہیں ہے، کسی پیغام لانے لے جانے والے کی ضرورت نہیں ہے. وہ تو یہ چیز بہتر طریقے سے محسوس کر سکتا ہے کہ اس کا خدا اس سے کیا چاہتا ہے، اس کا وہ کیسا عمل کرے جس سے اس کا خدا راضی ہو جائے. یعنی اپنے خدا کی رضا ہے، وہ جو خدا سے بہتر محبت کرتا ہے، خدا سے محبت کرتا ہے، جس دل میں خدا کے لیے محبت ہے، وہ انسان یہ بات بہتر طریقے سے جانتا ہے کہ کس کام میں خدا اس سے راضی ہو سکتا ہے. تو اس چیز کو وہ اپنے آپ اچھی طریقے سے جانتا ہے. اسے کسی قاصد کی ضرورت نہیں ہے، وہ تو اس چیز کو محسوس کر سکتا ہے. یعنی وہ یہ بات محسوس کر سکتا ہے. اگر آپ کے دل میں خدا کے لیے سچی محبت ہے تو آپ اس بات کو اچھی طریقے سے محسوس کر سکتے ہیں کہ آپ ایسا کیا عمل کریں جس سے خدا راضی ہو جائے. آپ خدا کی جو رضا کو محسوس کر سکتے ہیں آپ. ٹھیک ہے. تو یہ بات اس شعر میں شاعر نے کہی ہے. اب چلتے ہیں اگلی شعر کی جانب. اگلا شعر ہمارا یہ رہا، یا رب یہ کیا طلسم ہے ادراک و فہم یا، یا رب یہ کیا طلسم ہے ادراک و فہم یا، دوڑے ہزار آپ سے باہر نہ جا سکے. اب اس شعر میں شاعر صاحب کہتے ہیں کہ اس شعر میں شاعر خدا کی ذات سے مخاطب ہو کر سوال کرتے ہیں کہ یہ کیا راز ہے، یہ کیا راز ہے کہ عقل اور شعور کس قدر بھی دوڑیں مگر تیری ذات سے آگے نہ جا سکتے. یعنی انسان کو خدا نے عقل بخشی ہے، لیکن اتنی عقل ہونے کے باوجود بھی، اتنا شعور ہونے کے باوجود بھی ہم خدا کی ذات سے پار نہیں جا سکتے. خدا کے علاوہ کون ہے، کیا ہے؟ اس شعر میں درد نے یہ واضح کیا ہے کہ خدا کے سوا کوئی نہیں، کیونکہ وہی اول ہے اور وہی آخر ہے، اور اس لیے انسان کتنی بھی دوڑ دھوپ کرے، کتنی بھی کوشش کرے، اس کی کائنات سے باہر نہیں جا سکتا. یعنی ایک طریقے سے صاف لفظوں میں یہاں پر شاعر نے اس شعر کے اندر کہہ دیا ہے کہ حالانکہ ویسے تو انسان کو خدا نے شعور بخشا ہے، عقل بخشی ہے، لیکن عقل شعور ہونے کے باوجود بھی ہم خدا کو جو ہے خدا سے پار نہیں جا سکتے، اس کی قدرت کے پار نہیں جا سکتے. آپ جتنا خدا کو جاننے کی کوشش کریں گے اتنا ہی آپ کے لیے معاملہ وسیع ہوتا چلا جائے گا. آپ خدا کی قدرت سے انکار نہیں کر سکتے. یعنی خدا آپ کے لیے خدا ہی اول ہے اور خدا ہی آخر ہے، اس سے پار آپ جا ہی نہیں سکتے، ہے نا. تو ایک طریقے سے خدا کی قدرت کا یہاں پر ذکر کیا. خدا کی قدرت کے پار آپ نہیں جا سکتے. ایک قرآن شریف میں پیاری سی آیت بھی ہے، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، یعنی تم خدا کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. خدا نے جو نعمتیں آپ کو بخشی ہیں، آپ ان چیزوں سے انکار نہیں کر سکتے. خدا کی قدرت سے آپ انکار نہیں کر سکتے، ہے نا. آپ جتنی بھی چیزوں کو، جیسے وگیان میں بھی آپ کا سائنس کے میدان میں کافی انسان ترقی کرا، لیکن چاہے وہ کتنی بھی ترقی کر لے، لیکن وہ جتنی ترقی کرتا چلا جائے گا اور آگے اس کے اندر وہ کھوتا چلا جائے گا، لیکن خدا کی قدرت سے وہ پار نہیں جا سکتا. ٹھیک ہے. تو یہ کچھ اس شعر میں شاعر نے بتانے کی کوشش کی ہے.
اب چلتے ہیں آخر شعر کی جانب، جو کہ اس غزل کا مقطع بھی ہے، اور شعر کچھ اس طریقے سے ہے۔ مست شراب عشق وہ مست شراب عشق وہ بے خود ہے جس کو حسر، مست شراب عشق وہ بے خود ہے جس کو حشر، اے درد چاہے لائے بخود پھر نہ لا سکے۔ تو اس شعر کا مطلب ہوگا، اس شعر کا مطلب کچھ اس طریقے سے تصریح آپ اس طریقے سے کر سکتے ہیں کہ غزل کے اس مقطع میں، کیونکہ مقطع تو آپ جانتے ہیں مقطع کیسے کہتے ہیں، غزل کا آخری شعر جس میں شاعر اپنا تخلص بیان کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو غزل کے اس مقطع میں درد فرماتے ہیں کہ یہ جو شخص عشق کے نشے میں چور ہو اسے کوئی ہوش میں نہیں لا سکتا، یعنی عشق میں، یعنی خدا کی عشق میں جو ڈوبا ہوا ہے، لبریز ہے، چور ہے خدا کی عشق میں، اسے اب کوئی بھی ہوش میں نہیں لا سکتا۔ یا تو وہ خود ہوش میں آئے گا، یا پھر روز حشر ہی اسے ہوش آئے گا، یعنی یا تو وہ خود اپنے آپ ہوش میں آ سکتا ہے، یا پھر قیامت کے روز اسے ہوش آئے گا، کیونکہ وہ عشق حقیقی میں شرسار ہے، یعنی وہ خدا کی عشق میں ڈوب چکا ہے، خدا کی عشق سے لبریز ہے، وہ بھرا ہوا ہے، تو اب اسے کوئی ہوش میں نہیں لا سکتا۔ ہوش میں آنے کی صورت ایک ہی، یا تو وہ خود آئے گا ہوش میں، اور یا پھر روز حشر یعنی قیامت کے دن اسے ہوش آئے گا، جب وہ اپنی عشق حقیقی سے اپنے خدا سے ملے گا۔ اس شعر میں بھی اس کے حقیقی کا بیان ہے، تو اس شعر میں بھی اس کے حقیقی کا ہی بیان ہے، یعنی خدا کی محبت کا ذکر شاعر نے اپنے شعر میں، یا یوں کہیے کہ پوری غزل میں خدا کی محبت، عشق حقیقی کا ذکر کیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی لیے درد صاحب کو صوفی شاعر کی شکل میں تسلیم کیا جاتا ہے، تصوف کا بڑا شاعر انہیں سمجھا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ چند اشعار تھے خواجہ میر درد صاحب کے، جنہیں بہت ہی آسان زبان میں نے آپ کو سمجھایا ہے۔ مجھے امید ہے یہ ویڈیو آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اور آخر میں ویڈیو کے میں یہی کہنا چاہوں گا، میری عزیزہ نامفلسانہ درخواست ہے آپ سے کہ اگر آپ کو میرے ویڈیوز پسند آتے ہیں تو پلیز انہیں لائک شیئر ضرور کریے گا، اور سبسکرائب ضرور کریں، کیونکہ آپ کے ایک سبسکرپشن سے میرے حوصلے جو ہیں وہ بلند ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو بس اسی امید کے ساتھ پڑھتے رہیے، ہنستے رہیے، مسکراتے رہیے، زندگی کا آنند لیجیے۔ جلد ہی ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔